बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात फयाज़ राजा के साथ, और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के ऊपर। दोस्तों, खबर बहुत बड़ी है, बल्कि गोया कहना चाहिए कि खुशखबरी है। एक ऐसी खुशखबरी जो कि तकरीबन 70-73 बरसों के बाद जो है वो मौसूल हुई है। लेकिन खबर की तफसीलात में जाने से पहले आपको मैं ये बताऊं कि ये खबर हम आपकी खिदमत में थोड़ा लेट इसलिए पेश कर रहे हैं क्योंकि इस हवाले से कुछ तफसीली अपडेट्स हम तकरीबन 36 घंटे कबल आपकी खिदमत में पेश कर चुके हैं, जब ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को वोटिंग का हक देने का जो बिल है पार्लिमानी कमेटी से मंजूर किया गया था। और उसी वक्त हमने ये कहा था कि रोक सको तो रोक लो, ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को वोट का हक पार्लिमानी कमेटी ने तो दे दिया था। और आज 10 जून के इजलास के अंदर ये हुआ कि कौमी असम्बली में भी ये बिल जो है वो पास कर लिया गया। लेकिन उससे पहले एक और अहम तरीन बात, और वो अहम तरीन बात यह है कि जून का महीना जो है वो खुशखबरियों का महीना है। पाकिस्तानी अवाम को मुसलसल पाकिस्तान की इकानमी हो या कि कानून साजी हो, दोनों मैदानों के ऊपर जो है वो मुसलसल पाकिस्तानी कौम को खुशखबरियाँ मिल रही हैं, अच्छी खबरें मिल रही हैं। और 10 जून की भी एक बड़ी खुशखबरी, बड़ी खबर यह है कि कौमी असम्बली ने 10 जून को 21 बिल मंजूर करके पार्लिमानी रिकॉर्ड कायम कर दिया है। जी बिल्कुल, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत, जिसके ऊपर दो तरह के इल्ज़ाम उनके मुखालफिन की जानिब से लगाए जाते रहे। पहला इल्ज़ाम यह कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो हुकूमत है वो कानून साजी के ऊपर तवज्जो नहीं दे रही और पार्लियामेंट में कानून साजी नहीं की जा रही। ये एक पहला इल्ज़ाम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुखालफिन लगाते हैं तहरीक इंसाफ के ऊपर। और दूसरा बड़ा इल्ज़ाम कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो पार्लियामेंट के ज़रिए कानून साजी की बजाय आर्डिनेंस के ज़रिए कानून साजी पर यकीन रखती है और आर्डिनेंस जारी कर रही है। अगरचे अगर एदाद शुमार को देखा जाए तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ की हुकूमतों ने सालाना बुनियादों पर जितने सदारती आर्डिनेंस जारी किए, यानी पार्लियामेंट की बजाय सदर के दस्तखतों से जो कानून साजी की, उनके मुकाबले में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो सदारती आर्डिनेंस लाई उनकी तादाद उनसे कहीं कम है। लेकिन इसके बावजूद जो माहिरीन हैं कानूनी, वो एक तरह की जानिबदाराना अप्रोच जो है वो अपना कर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर तनकीद करते हैं। लेकिन आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कड़ा जवाब दिया, ज़बरदस्त जवाब दिया, और कौमी असम्बली के अंदर मुख्तलिफ बिलों के, जिसमें जो है वो कुलभूषण जादेव की अपील के हक के समेत और दीगर कानून साजी समेत 21 अहम तरीन जो बिल हैं वो कौमी असम्बली में आज पेश हुए, आज पास भी कर लिए गए। इस मौके के ऊपर अपोजिशन ने यह पूरी कोशिश की कि किसी तरीके से हुकूमत को कानून साजी से रोका जाए, लेकिन बड़े ही शानदार अंदाज में डिप्टी स्पीकर कासिम सूरी ने पार्लियामान की यह कार्रवाई चलाई। अपोजिशन बार बार डिस्टर्ब करने की कोशिश करती रही, बार बार कोरम की निशानदेही करके इजलास को जो है वो सबोताज करने की कोशिश करती रही, लेकिन बड़े ही शानदार अंदाज में कासिम सूरी जो है वो उनके साथ डील करते रहे, जिसके जवाब में अपोजिशन की जानिब से उनके खिलाफ एक तरीके से मतमाद भी सामने आई है। उसके हवाले से हम एक अलग वीडियो कर चुके हैं। लेकिन इस वीडियो के अंदर हम ये बात कर रहे हैं कि कैसे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने बिल आखिर ओवरसीज़ पाकिस्तानियों का जो दरीना ख्वाब था, इमरान खान का जो दरीना ख्वाब था ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को वोट का हक देने के हवाले से, वो पूरा हो गया है। और उस ख्वाब को पूरा करने में इमरान खान ने तकरीबन 10 बरस तक जद्दोजहद की। 2011 के तारीखी जलसे में इमरान खान ने इस बात का ऐलान किया था कि ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को वोटिंग का हक जो है वो दिया जाएगा। उसके बाद 2013 के इंतखाबात में भी नहीं मिल सका, जद्दोजहद जारी रही। इफ्तिखार चौधरी जो साबिक चीफ जस्टिस हैं, उनकी जानिब से कुछ मसाइल, कुछ रुकावटें सामने आई। फिर 2018 के बाद 2018 के बाद सुप्रीम कोर्ट में जब चीफ जस्टिस साकिब निसार थे तो ज़िमनी इंतखाबात के अंदर एक पायलट प्रोजेक्ट किया गया और ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को वोटिंग का हक दिया गया। फिर यह मामला उसी तरह से रुका रहा। अब की बार ये सोचा जा रहा है कि 2023 के इलेक्शन के अंदर में बाकायदा तौर पर तमाम हलकों में जितने भी ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के वोट रजिस्टर हैं उनको वोट डालने का हक जो है वो दिया जाए। अपोजिशन इस मौके के ऊपर बड़ी हैरान, परेशान और गमज़दा नजर आई। दो वजूहत थी। एक वजूहत तो ये थी कि वो इसलिए मुखालफत नहीं कर सकते थे कि ओवरसीज़ पाकिस्तानियों की अगर उन्होंने वोट की मुखालफत की तो फिर उनको वो क्या जवाब देंगे, क्योंकि पहले ही लोग ये कह रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वो वाहिद बड़ी जमात है जिसको पाकिस्तान बैरून मुल्क पाकिस्तानियों की जानिब से बड़ी तादाद में वोट मिलेंगे, और मुस्लिम लीग नवाज़ और पीपल्स पार्टी एदाद शुमार के लिहाज से बड़े नीचे हैं। तकरीबन 1 करोड़ आबादी है ओवरसीज़ पाकिस्तानियों की पूरी दुनिया के अंदर, जिसमें कहा जाता है कि 70 लाख के करीब जो हैं वो वोटर हैं, और उनका वोट बैंक अगर किसी भी सियासी जमात के पास आ जाए तो वो यकीनन आइंदा इलेक्शन में अहम तरीन जो किरदार है वो अदा करेगा।
آج اپوزیشن نے جس قسم کا رویہ اپنایا اس کے بعد تو میرا نہیں خیال کہ اوورسیز پاکستانی جو ہیں وہ پاکستان پیپلز پارٹی یا پاکستان مسلم لیگ نواز کو ووٹ دینے کے متعلق سوچیں گے بھی. اور پاکستان جو پیپلز پارٹی کے رہنما ہیں بلاول بھٹو، وہ تو بڑے دور کی کوڑی لائے. اب وہ کہہ تو نہیں سکتے تھے کہ ہم اس کی مخالفت نہیں کرتے، اس لیے انہوں نے کہا کہ اوورسیز پاکستانیوں کو ووٹ کا حق ملنا چاہیے، لیکن اس طرح سے نہیں ملنا چاہیے جس طرح حکومت دینا چاہ رہی ہے. لیکن پھر بلاول بھٹو نے اس طرح سے بتایا بھی نہیں کہ پھر کس طرح سے ملنا چاہیے، کیونکہ حکومت تو مسلسل یہ کوشش کر رہی ہے کہ تمام پارلیمانی پارٹیوں کو، اپوزیشن کی سیاسی جماعتوں کو ساتھ لے کر چلے اس معاملے کے اوپر، لیکن اپوزیشن کی جانب سے کوئی بھی مثبت رد عمل جو ہے وہ سامنے نہیں آیا. اور پھر بلاول بھٹو نے ایک اور بڑی عجیب و غریب بات کر دی. انہوں نے یہ کہا کہ الیکٹرانک ووٹنگ کی طرف جب آپ جائیں گے تو دل پر ہاتھ رکھ کر بتائیں کیا راہ جو ہے وہ ہمارا الیکشن سسٹم ہیک نہیں کر لے گی اور راہ جو ہے وہ ہمارے نتیجے نہیں بنائے گی. یہ ایک بڑی عجیب و غریب بات انہوں نے پاکستان کی انفارمیشن ٹیکنالوجی کا جو ڈپارٹمنٹ ہے، جو منسٹری ہے اور جو دیگر پاکستانی ماہرین ہیں ان کے اوپر سوالیہ نشانات کھڑے کیے ہیں. یقیناً اس کے حوالے سے پہلے پائلٹ پروجیکٹ ہوگا اور اس کے بعد ای ووٹنگ کی طرف جایا جائے گا، لیکن شاید بلاول بھٹو زرداری یہ نہیں جانتے کہ پاکستان میں فوری طور پر ای ووٹنگ کی طرف مکمل طور پر نہیں جایا جا رہا، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ جو مینول طریقہ کار کے تحت ووٹنگ کا عمل ہے وہ بھی اسی طرح سے جاری رہے گا. سرے صرف اس کو ایک فردر آپشن، ایڈیشنل آپشن کے طور پہ ساتھ رکھا گیا ہے تاکہ آہستہ آہستہ جو ہے وہ آگے کی جانب بڑھا جائے. تو اس لیے یہ اہم ترین بل تھا جو قومی اسمبلی کے اندر منظور ہوا. اوورسیز پاکستانیوں کو 70-75 سال کے بعد خوشخبری ملی اور اپوزیشن جو ہے وہ اپنا سمون لے کر رہ گئی. اب قانونی ماہرین جو ہیں وہ یہ بتاتے ہیں کہ یہ بل یہاں سے سینٹ میں جائے گا، اور میں آپ کو پہلے بتا چکا ہوں کہ سینٹ میں بھی ایک اچھی اکثریت ہے حکومت کی، اور اگر خدا نخواستہ سینٹ سے یہ منظور کرانے میں کامیاب نہ ہو پائے تو اس کے بعد جوائنٹ سیشن کا آپشن موجود ہے حکومت کے پاس، اور قومی اسمبلی اور سینٹ کا مشترکہ اجلاس بلا کر حکومت اسے بڑی آسانی کے ساتھ اوورسیز پاکستانیوں کو جو ووٹ کا بل ہے اسے منظور کرا سکتی ہے. گویا کہ بال اس وقت حکومت کے کورٹ روم میں ہے، حکومت کے اختیارات میں چیزیں جو ہیں وہ آ چکی ہیں اور بڑے شاندار انداز میں حکومت نے یہ سارا کام کیا ہے. اپوزیشن کو ایک بڑا انہوں نے سرپرائز بھی دیا ہے، جو کہ یہ نہیں سمجھ رہے تھے کہ صرف 24 گھنٹوں کے اندر پارلیمانی کمیٹی سے بل پاس ہونے کے بعد اس طرح سے قومی اسمبلی کے اندر بھی آ جائے گا. اگرچہ سارا ایجنڈا جاری ہوتا ہے، سب کچھ سامنے تھا، لیکن اپوزیشن ان ساری چیزوں کو جج نہیں کر پائی. پھر ایک اور اہم ترین بات، بجٹ 11 جون آج کا دن، اور عوام کی بڑی امیدیں ہیں اس کے ساتھ وابستہ. لیکن اس سے پہلے جو انتہائی اہم ترین جو گزشتہ چند دنوں سے خوشخبریاں آ رہی ہیں، جو عمران خان سٹینڈ لے رہے ہیں عالمی قوتوں کے خلاف، جیسے امریکہ کو انہوں نے انکار کیا، اسی طرح سے انٹرنیشنل مانیٹری فنڈ کو، IMF کو ایک بڑا انکار کیا گیا ہے وزیر اعظم پاکستان عمران خان کی طرف سے. اس کی تفصیلات آپ سے شیئر کرتے ہیں، اور وہ بڑا انکار یہ ہے کہ اس بجٹ میں IMF کی جانب سے یہ مطالبہ کیا گیا تھا کہ پاکستانی عوام کے اوپر 150 ارب روپے کے ایڈیشنل ٹیکس لگائے جائیں، لیکن عمران خان نے، پاکستانی حکومت نے، پاکستان تحریک انصاف نے صاف انکار کر دیا ہے IMF کو. اگرچہ IMF کے پروگرام کے اندر ہے پاکستان اور بڑا مشکل ہوتا ہے یہ انکار کرنا، لیکن اس کے باوجود عمران خان نے انکار کیا اور کہا ہے کہ وہ پاکستانی عوام کے اوپر مزید جو بوجھ ہے وہ نہیں ڈال سکتے. وہ ٹیکس کا ریٹ بڑھانے کی بجائے ٹیکس دینے والے لوگوں کی تعداد بڑھانے کے اوپر یقین رکھتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ ایک اور بڑا انکار جو حکومت پاکستان کی جانب سے، پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے، عمران خان کی جانب سے سامنے آیا، وہ یہ تھا کہ IMF نے یہ بھی مطالبہ کیا تھا کہ اس بجٹ کے اندر جو ہے وہ بجلی کی قیمتیں مزید بڑھائی جائیں. لیکن تمام تر اس کے مطالبے کے باوجود، حکومتی مسائل کے باوجود، اگرچہ مہنگے IPPs لگا کر گئی ہے مسلم لیگ نواز کی حکومت، بجلی بنانے والی کمپنیوں کو ریٹ بہت زیادہ دے کر گئی ہے، لیکن اس کے باوجود پاکستان تحریک انصاف کی جو حکومت ہے اس نے یہ جو بجلی کے ریٹس ہیں بڑھتے ہوئے، یہ عوام کے اوپر ٹرانسفر کرنے سے انکار کر دیا ہے، اور بجلی کے ریٹ مزید بڑھانے سے بھی IMF کو انکار کر دیا ہے. تو اس طرح سے کپتان کے یہ دو بڑے سٹینڈ IMF کے مقابلے میں، IMF کو صاف انکار کہ بجلی کی قیمتیں بھی نہیں بڑھائی جائیں گی اور عوام کے اوپر جو ہے وہ ٹیکسوں کا بوجھ بھی نہیں بڑھایا جائے گا. اور اس کے ساتھ ساتھ 10 جون ایک تاریخی دن اس لیے بھی کیونکہ اس دن قومی اسمبلی سے 21 بل جو ہے وہ منظور ہوئے، پارلیمانی ریکارڈ بنا، اور تاریخی دن اس لیے بھی ہے کہ اس دن اوورسیز پاکستانیوں کی درینہ خواہش پوری ہوئی اور انہیں ووٹنگ کا حق جو ہے وہ قومی اسمبلی سے منظور ہو گیا ہے، وہ بل پاس کر لیا گیا ہے، اور اب یہ قانون بن جائے گا جب سینٹ سے منظور ہوگا صدر مملکت کے دستخطوں کے بعد. اس کے بعد الیکشن کمیشن اس کے اوپر عمل درآمد کرے گا اور 2023 کے الیکشن میں اوورسیز پاکستانیوں کے لیے جو ووٹ کا حق ہے وہ ممکن بنایا جائے گا. ناظرین، اپنا بہت خیال رکھیے گا، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ویڈیو کے فیڈ بیک کے طور پر کمنٹ باکس میں ضرور اپنی رائے دیں. نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں. اللہ نگہبان.